बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नदाई किसान टीवी पर आपका मेज़बान चौधरी अख्तर फारूक में हो। किसान साथियों, हमारी कोशिश है कि हमारा फार्मर जदीद फार्मिंग की तरफ आए, इनोवेशन हो, उसकी फी एकड़ पैदावार बढ़े, उसकी मईशत मजबूत हो। लेकिन ये जब होगा जब उस रवायती तरीक़ेकार से हटेगा, रवायती फसलों से हटेगा। क्या है, मेरा फार्मर इस पर बड़ा खुश हो जाता है, बाजी मैंने धान लगा ली, मैंने गंदम लगा ली, बाजी बस कोई नहीं, ये तरीक़ेकार गलत है। आपका एक एक एकड़ और एक दिन बहुत कीमती है, बशर्ते कि आपको इस चीज का एहसास हो। आज का हमारा मौजूद है कि फार्मर जदीद फार्मिंग की तरफ क्यों नहीं आता। क्या यही फसलें काश्त करना इसी को ही कहते हैं? क्यों ये घाटे का कारोबार क्यों है? इसको मुनाफा बख्श कैसे बनाया जाए? फार्मर की मईशत कैसे मजबूत हो? वो जब भी होगी ना जब वो नए अंदाज से सोचे, नए फसलों की काश्त की तरफ आए। और वो लोग जो इस पर कमा रहे हैं, उस हवाले से आज इस पर मुख्तलिफ एंगल से हमारे मेहमान आपसे गुफ्तगू करेंगे। उनका नाम मोहम्मद ज़ीशान साहब है। ये एमफिल कर रहे हैं और ये अनकरीब इसका जनवरी में ही मुकम्मल होने वाला है, ठीक है। लेकिन उस एमफिल से ज्यादा इनका प्रैक्टिकल तजर्बा बहुत ज्यादा है, फार्मर के साथ बराह रास्त राब्ते में है। तो इसलिए इनकी स्टूडेंट के हवाले से इस बात को ना जाइए, बल्कि इनके बाहर वो इस मामले में काफी तजर्बा रखते हैं, उनका फार्मर से बराह रास्त राब्ता है और वो सोशल मीडिया पर बहुत एक्टिव है। और वो हर वो फार्मर के लिए काम अंदाज तैयार करते हैं जो फार्मर के लिए बेहतरीन हो। तो आज ये हमारी खुशकिस्मती है, हमारे साथ वो स्टूडियो में मौजूद है। अस्सलाम वालेकुम जी। ज़ीशान साहब, आप मेरे फार्मर को ये बताइए, पहली बात कि क्या वो उसका जो काश्तकारी निज़ाम बिल्कुल ठीक है फसलों का? अगर गलत है तो उसको क्या करना चाहिए, किस तरफ जाना चाहिए जाके उसकी मईशत मजबूत हो सके? जी, सोशल मीडिया से कनेक्शन और बाकी 2-3 जगह कनेक्शन प्रैक्टिकली काम करने के बाद अंदाजा हुआ है कि जो फार्मर्स हमारे साथ कांटेक्ट करते हैं तो वो कहते हैं कि आजकल जो है ना काश्तकारी का मतलब सीजन नहीं है, काश्तकारी का दौर नहीं रहा, मुश्किल हो गई है, महंगी हो गई है। ये सारे प्रॉब्लम तो तमाम ममालिक में भी मौजूद हो गए। लेकिन इसका हल ये है कि अब हम चाहते हैं कि पाकिस्तानी फार्मर्स जो हैं वो इसको अच्छी टेक्नोलॉजी को अडॉप्ट करें, कुछ नई फसलों की तरफ आएँ। रिवायती गंदम, कपास, चना ये भी ठीक है, ये फसलें अपनी लगाएं, लेकिन वो ये करें कि अब जिसके पास जैसे कहने को ये है कि 6 एकड़ हैं, 7 एकड़ हैं, तो उसको चाहिए 1 एकड़, आधा एकड़ से कुछ सब्जियों की तरफ, कोई फ्रूट प्लांट्स की तरफ आए, वो लगाए। जब उधर से वो देखे कि मुझे फ़लाँ जो बाग मैंने लगाया है वो मुझे ज़्यादा मुनाफा दे रहा है, या फ़लाँ मैं सब्ज़ी लगाता हूँ इस सीज़न में तो ये मुझे ज़्यादा प्रॉफिट दे रही है, तो फिर उसको वो बढ़ा सकता है। इस तरह वो अपनी काश्तकारी को कामयाबी की तरफ लेके जा सकता है। इसमें यह भी हो सकता है कि काश्तकारी कहते हैं कि हम बाग लगाएंगे तो वो 5 साल 7 साल ले जाएगा, तो उसके बाद होगी। तो उसमें यह है कि इंटरक्रॉपिंग कर सकता है, वो एक बाग लगा के उसके अंदर अपना चारा बाकी चीज़ें लगा सकता है। लेमन का बाग लगा सकता है, अमरूद का लगा सकता है, सिट्रस का लगा सकता है, आम का लगा सकता है। और भी पंजाब में काफ़ी फसलें काश्त हो रही हैं, अंगूर वगैरह काश्त हो रहा है, आड़ू वगैरह काश्त हो रहा है, उस पर भी हमारी वीडियोस पहले मौजूद हैं। इसके अलावा ये अद्वियाती पौधाजात की काश्त है, जैसे कि लेमन ग्रास है, चिया है, इस तरह के बहुत से कंसेप्चुअल जो पौधे हैं जिनके ऊपर काम किया जा सकता है। उसके लिए क्या है कि एक तो मेहनत चाहिए, और दूसरा ये है कि इस पर काम ज़्यादा से ज़्यादा इस तरह होना चाहिए कि फार्मर जिस चीज़ पर कन्फ्यूज़ होता है वो ये होता है कि मैं पहली बार लगाना है, क्या होगा। तो मतलब अगर आपके पास 5 एकड़, 7 एकड़, 10 एकड़ हैं तो आपने सब पे तो नहीं लगाना। कुछ फार्मर्स ये गलती करते हैं, वो मतलब कॉल किए, हमें अगर कॉल करके पूछ रहे हैं, मशवरा कर रहे हैं, तो उसके पास अगर 10 एकड़ है तो वो कह रहा होता है कि अब मैंने ना 10 एकड़ पे फलां बाग लगा देना है या फलां सब्जी लगा देनी है। इतना ज़्यादा करने की कोई ज़रूरत नहीं होती। पहली बार आप कर रहे हैं, आपको पता चलेगा मार्केट का ट्रेंड क्या चल रहा है, मार्केट में उसका रेट क्या होता है, हम इस इलाके में लगा रहे हैं तो इधर इसका क्या मसाइल सामने आ सकते हैं, इसको कोई बीमारी आ सकती है इस पे, या इसकी प्रोडक्शन कितनी है। तो उसका सबसे जो बेहतरीन तरीका होता है वो ये होता है कि आप 1 एकड़ 2 एकड़ से शुरू करें। फिर आपको जब मार्केट का ट्रेंड, उसकी प्रोडक्शन, उसके सब मालूमात हो जाएं तो फिर उसको आप आगे लेके चलें। सब्जियों का कारोबार इंतहाई अच्छा कारोबार है। आप 1 एकड़ 2 एकड़ से शुरू करें। जब आपको लगे कि ये वाली मेरी जो है, उसमें भी ये कर सकते हैं आपके चलें 1 एकड़ 2 एकड़ 3 एकड़ पे 3 मुख्तलिफ सब्जियां लगा दें। जैसे अब सर्दियों का सीज़न आया था, सर्दियों की क्रॉप थी, या फिर गर्मियों का सीज़न आता है तो उसमें ये किया जा सकता है। उसके अलावा मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि फार्मर्स को हाई डेंसिटी प्लांटेशन का पाकिस्तान में बहुत कम कंसेप्ट है। इंशाल्लाह ये कंसेप्ट आने वाले वक्तों में बढ़ेगा। लेकिन इस सिलसिले में भी ये है कि हाई डेंसिटी प्लांटेशन ही जो है ना फ्यूचर है।
کیونکہ ہماری زمینیں ہیں وہ بہت کم ہوتی جا رہی ہیں، ایگریکلچر لینڈ جو ہے وہ کم ہو رہی ہے، کالونیاں بن رہی ہیں اور اس طرح کے مسائل سامنے آ رہے ہیں. تو اب ہم نے جتنی زمین ہمارے پاس دستیاب ہے اسی میں پروڈکشن لینی ہے. تو اس کا طریقہ یہ ہے کہ جو ہم نے 10 فٹ کے ڈسٹینس پہ، 15 فٹ کے ڈسٹینس پہ، ایون کہ عام ہمارا 25 فٹ 30 فٹ کے ڈسٹینس پہ لگتا ہے. لیکن باقی اگر آپ ممالک کا چیک کریں جو ترقی یافتہ ممالک ہیں تو وہ اس کو بہت کم لے آئے ہیں، 8 فٹ 10 فٹ 5 فٹ. اس جو عام میں یہ ٹیکنالوجی ہے اس کو اسمارٹ ٹری سسٹم کہتے ہیں. اس سلسلے میں کچھ ورک شاپ بھی کروا رہے ہیں ملتان میں. تو اس میں یہ ہوتا ہے کہ اگر آپ 1 ایکڑ میں جہاں آپ نے اگر 30 فٹ 20 فٹ کے فاصلے پہ لگنا ہے تو بہت کم درخت لگ سکتے ہیں. تو اگر آپ اس کو 10 فٹ کے فاصلے پہ لیں تو 10 فٹ کے فاصلے کے مطابق تو 400 یا اس سے بھی زیادہ پلانٹس 1 ایکڑ میں لگ سکتے ہیں. لیکن یہ ہے کہ یہ جو ٹیکنالوجی ہے یہ نیو ہے. اگر کوئی نیا بندہ اس کو لگانا چاہتا ہے، آم کا جو یہ سسٹم ہوگا اس کو اسمارٹ ٹری سسٹم کہتے ہیں. ہائی ڈینسٹی امرود بھی لگ سکتا ہے، سٹرس بھی لگ سکتا ہے، اور بھی بہت سی یہ جو باغ والی ہیں پلانٹس یہ لگ سکتے ہیں. اگر یہ آپ پلانٹس لگائیں گے تو اس کے بعد اس کی سب سے ضروری چیز ہوتی ہے اس کی نشو و نما کے لیے، اور اس کو جس ٹائم پہ کھاد دینی ہے، کس ٹائم پہ اس کی پروننگ کٹنگ کرنی ہے، وہ ساری اگر وہ صحیح اڈاپٹ کرے تو 1 ایکڑ سے اچھی خاصی آمدن حاصل کر سکتا ہے. فار ایگزامپل کہ اگر اس نے مطلب امرود کا باغ لگایا ہے تو امرود کے باغ میں یہ ہوگا کہ جب ہم کم فاصلے پہ لگائیں گے تو پھر اس کی ہمیں زیادہ وہ کٹائی کی ضرورت ہوتی ہے. اس کی شاخوں کا اس کو ٹریننگ پروننگ کہتے ہیں، وہ ایک خاص اینگل سے کرتی ہیں. اس سلسلے میں یہ ہے کہ آپ ہمارے ساتھ یا تو کانٹیکٹ کریں گے تو ہم آپ کو گائیڈ کر دیں گے، یا ہم انشاءاللہ ایک اور ویڈیو بنائیں گے جس میں یہ بتائیں گے کہ اگر آپ نے امرود، سٹرس یا آم کے ریلیٹڈ کچھ لگانا چاہ رہے ہیں تو اس میں کتنا ڈسٹینس رکھنا ہے، فرٹیلائزر کب دینی ہے، اس کی کٹائی کب کرنی ہے. اس سلسلے میں پریکٹیکل ٹریننگز وغیرہ بھی ملتان میں ہو رہی ہیں. ڈاکٹر امین صاحب بھی اس کے اوپر کام کر رہے ہیں، تو وہ بھی کافی اچھا کنسیپٹ ہے. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ ہمیں اس طرف آنا چاہیے، اس فارمنگ کی طرف آنا چاہیے، سبزیوں کی کاشت، پھلوں کی کاشت اور یہ ادویاتی پودا جات کی کاشت. اس طرف آئیں گے، اس کا کوئی مارکیٹ ٹرینڈ بنے گا تو انشاءاللہ جو ہے ہمارا جو ہے مستقبل اچھا ہوگا، فارمر اس سے زیادہ انکم حاصل کر سکیں گے. جی کسان بھائیوں، آپ نے ابھی ذیشان صاحب کی باتیں سنی. وہی جدید فارمنگ کی طرف آپ کو لانا چاہتے ہیں، آپ آنا چاہتے ہیں تو پھر آئیے، قدم بڑھائیے، ہمت کے ساتھ، استقامت کے ساتھ اور کامیابی کے ساتھ. ہم آپ کے ساتھ ہیں. ندائے کسان ٹی وی کسانوں کا ایک نیا جہان تعمیر کرنے جا رہا ہے، اور یہ خوابوں کی بات نہیں ہے، حقیقت ہے. لیکن اس کی منصوبہ بندی یہ ہے کہ ہم یہ ویڈیو جاری کر رہے ہیں، ساروں کے لیے ہے، صلاح عام ہے یاران نقطہ داں کے لیے، کوئی بھی لے سے فیض. لیکن جو رزلٹ اورینٹڈ کام چاہتے ہیں وہ چاہتے ہیں کہ ہاں جی ہم یہ کریں گے، تو اس کا طریقہ کار محض یہ نہیں ہے. اس کا طریقہ کار یہ ہے کہ ہم فارمر کی رجسٹریشن کر رہے ہیں. آپ STS سسٹم پر الٹرا ہائی ڈینسٹی پر جانا چاہتے ہیں، پھر بھی آپ کے لیے حاضر ہے. کیونکہ میں خود فارمر ہوں اور مجھے یاد ہے کہ جب میں نے پہلی دفعہ اپنا باغ لگایا تھا اور مجھے پتا لگا تھا کہ 2-3 سال بعد کہ یہ باغ کی جو میں نے ورائٹی لگائی ہے وہ نہیں، امرود کی ورائٹی نہیں نکلی. مجھے وہ کیفیت، وہ مجھے دکھ آج بھی دکھ دیتا ہے. تو میں فارمر کو یہ کہوں گا اور ان لوگوں کو بھی کہوں گا کہ جو سیڈ اور پودے فروخت کرتے ہیں، خدا را فارمرز کا ظلم نہ کریں، 2 روپے فالتو لے لیں لیکن 2 نمبر اور غلط چیز نہ دیں. لیکن اس کے لیے بھی ہم نے کوشش کی ہے کہ جو فارمر ہمارے پاس رجسٹر ہو جائیں گے، جن کو ہمارے پینل پر آ جائیں گے، ان کو ہم ساری بیج سے لے کر پودے تک کی اور اس کے پھل کے تیار ہونے تک کی تمام رہنمائی فراہم کریں گے. اور یہاں پر ایک دوسرا کام بھی یہ کرنا چاہوں گا کہ گورنمنٹ نے بھی اعلان کر دیا ہے کہ ادویاتی پودوں کی کاشت کریں. ادویاتی پودوں میں آپ کا چیا ہے، سٹیویا ہے، مورنگا ہے. ایسے پودے اگر آپ باغات لگانا چاہتے ہیں، اس کو لمبی اس میں کرنا چاہتے ہیں، تو ہم آپ کے ساتھ اپنے پلیٹ فارم سے ذمہ داری کے ساتھ ایگریمنٹ بھی کریں گے. آپ کے سیڈ فراہم کرنے سے لے کر اس کو خریدنے تک کی ساری ذمہ داریاں ہماری ہوں گی. لیکن وہ ہوگا کہ کم از کم 5 ایکڑ کا فارمر ہمارے ساتھ ایگریمنٹ کرے، ہم سب چیزیں لیں گے. کیونکہ وہ فارمر جب چیز پیدا کر لیتا ہے اس کے بعد اس کو فروخت کرنا اس کے لیے اصل مسئلہ ہے. کیا مارکیٹنگ نظام نہیں ہے، یہیں پر وہ مار کھا جاتا ہے. وہ پھر اس کے بعد جتنی مرضی اس میں چمک نظر آ رہی ہے وہ نہیں کرے گا، کیونکہ اس کو اندھیرا ایک دفعہ لگ گیا ہے. تو اس لیے ندائے کسان ٹی وی سے یہ ہم نے کمپین چلائی ہوئی ہے کہ ہم فارمر کا ایک کلب بنا رہے ہیں. وہاں فارمر کو ہم رجسٹر کریں گے، فارمر کے ساتھ پورا سال اس کو رہنمائی دیں گے، ہمارے ماہرین سے رابطہ کریں گے. لیکن یہ ہواؤں میں تو نہیں ہوگا،
آپ کریں گے, آپ رابطہ کریں گے, آپ ہمارے ساتھ ایگریمنٹ کریں گے تو پھر یہ بات آگے بڑھے گی. اور انشاءاللہ عزیز آپ میں سے انتہا لاکھوں کروڑوں انسان ہے نا پاکستان میں, اگر اس میں سے چند سو نے بھی رابطہ کر لیا تو ہم کہیں گے ہم نے اپنا حق ادا کر دیا. پھر یہ ایک سال پھر دوسرے سال, کیونکہ پھول کی خوشبو سے پھول پہچانا جاتا ہے. جب ہمارا کام آپ دیکھیں گے انشاءاللہ العزیز, ہم نے اپنی ندی ایکشن ٹی وی سے کوئی غلط بات غلط چیز آپ کو نہیں دی, اور کوئی غلط بندہ آ بھی گیا تو ہم نے آپ سے معافی مانگی اور اس کو یہاں سے نکال بھی دیا. تو آئندہ بھی ہماری کوشش ہے کہ جو چیز کریں وہ صحیح کریں انشاءاللہ العزیز. اسی بات سے اپنے میزبان چوری اختر فاروق اور ذیشان صاحب کو اجازت دیجیے, پھر ملاقات ہوگی. کسان زندہ باد, پاکستان پائندہ باد.